بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة ومنها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی ہماری اس ملاقات میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس عنوان کی وضاحت کرنی ہے، وہ عنوان ہے دعوتی میدان میں علمی تیاری کیسے کی جائے. آپ سبھی یہ بات جانتے ہیں کہ دعوت اللہ کا جو کام ہے وہ ایک شرعی فریضہ ہے. آپ سبھی حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ دعوت اللہ کا یہ جو فریضہ ہے یہ ایک شرعی مسئلہ ہے. شریعت اسلامیہ کے احکام پر عمل پیرا ہونا، اس باب میں ہم اور آپ حسن نیت کے ساتھ ساتھ سنت کی مطابقت اور موافقت کے پابند ہیں. ہمیں اور آپ کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے. دعوت اللہ اس وقت اللہ کا فضل و کرم ہے کہ میدان میں دعوت اللہ کا کام کرنے کا جذبہ رکھنے والے بھائی بہت سارے ہیں، حتیٰ کہ خواتین میں بھی بہت ساری خواتین ہیں جو اپنے دائرے میں رہ کر، اور بسا اوقات بعض خواتین اپنی حدود سے آگے بھی جا کر دعوت و تبلیغ کا کام کر رہی ہیں یا کرنا چاہتی ہیں. یہاں اس وقت جس بات کی طرف میں اپنے اس موضوع کے ابتدا میں توجہ دلانا چاہوں گا یا اشارہ کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ آپ اور میں اس بات کو اچھی طرح سے یاد رکھیں کہ دعوت اللہ کا یہ جو فریضہ ہے، اس فریضے کی ادائیگی کے سلسلے میں جس قدر جذبہ ہمارے اور آپ کے اندر ہے، اس قدر زیادہ اس فریضے کو انجام دینے کے جو تقاضے ہیں، ان تقاضوں کو پورا کرنے کے معاملے میں ہم اور آپ کمزور پڑ جاتے ہیں. یعنی ہم اور آپ کے اندر دعوت اللہ کی اہمیت، فضیلت، ضرورت اور موجودہ دور میں اس کے جو اثرات اور اس کے جو ثمرات، یا امت مسلمہ کو اس سے جو فائدہ ہو سکتا ہے، یہ باتیں سننے کے بعد دعوت اللہ کا جذبہ تو بہت سارے لوگ بڑی آسانی سے اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں، لیکن اس میدان میں اترنے کے جو لازمی تقاضے ہیں، شرعی تقاضے ہیں، شریعت اسلامیہ کی جو ہدایات ہیں، ان کو اپنانے میں ہم اور آپ پیچھے رہ جاتے ہیں. بہت سارے حضرات کا معاملہ یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ جب وہ حسن نیت کے ساتھ، صحیح جذبے کے ساتھ کام کرنے کے لیے آمادہ ہو گئے تو پھر ان کے سامنے دروازہ کھلا ہے، وہ بسم اللہ کریں. جبکہ اسلامی شریعت کا یہ معاملہ ہے، ایک دعوت اللہ کا معاملہ ہی نہیں ہے، آپ اپنی نماز بھی پڑھنا چاہتے ہیں، آپ کو نماز کے جذبے کے ساتھ آپ کو نماز کا طریقہ معلوم ہونا چاہیے، اس کے لیے تیاری ہونی چاہیے، آپ کو طہارت کے مسائل سے لے کر
نماز کے مسائل تک کی واقفیت ہونی چاہیے آپ کو. آپ اگر تجارت رزق حلال کمانا چاہتے ہیں بہت اچھی بات ہے, لیکن آپ کو احکام مسائل معلوم ہونے چاہیے جو تجارت آپ کرنے جا رہے ہیں اس سے متعلق. اسلامی شریعت کی یہ اتنی بنیادی بات ہے, اتنی اہم تعلیم ہے کہ جو ہم اور آپ اکثر و بیشتر سنتے رہتے ہیں, لیکن میں یہ بات کہوں تو شاید آپ حضرات اس کو محسوس نہ کریں کہ یہ بات یاد رکھیں کہ آج ہمارے اور آپ کے دور میں میدان کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ دعوت اللہ کے نام پر دو روزہ کیمپ یا کسی عالم کی یا کسی بھائی کی تقریر یا بسا اوقات خود میدان کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے لوگوں کے اپنے خیال اپنے جذبے سے دعوت اللہ کا کام کرنے یا غیر مسلموں کو خاص طور پر اسلام کی طرف بلانے کی راہ پر چلنے کا ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ پھر یہ جو جذبہ شروع ہوتا ہے تو یہ سارے سفر میں صرف جذبے ہی کے سہارے چلنا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے جو لازمی علمی تیاری ہونی چاہیے اس پر محنت کرنے کے لیے تیار نہیں ہو پاتے ہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, ذمہ داری جتنی بڑی ہوگی آپ کو اسی قدر زیادہ محنت کرنی پڑے گی, کام جتنا اہم ہوگا اسی قدر زیادہ آپ کو تیاری کرنی پڑے گی, اور اس اعتبار سے دعوت اللہ کا کام بڑا ہی اہم ہے کہ ہم اور آپ لوگوں کو جہنم کی آگ سے نکال کر جنت کی طرف بلانے جا رہے ہیں, تو یہاں ہم اور آپ کو بھرپور علمی تیاری کرنی پڑے گی. میں بڑے واضح الفاظ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, میدان جو ہم نے دیکھا ہے جتنا کچھ ہم دیکھ رہے ہیں اور آپ سبھی جانتے ہیں اور آپ اپنے اطراف و اکناف دیکھتے رہتے ہیں کہ بہت سارے نوجوان بھائی بسا اوقات بڑے بزرگ حضرات بھی اور خواتین کے اندر بھی یہی صورتحال دیکھنے میں آتی ہے کہ دو روزہ یا ہفت روزہ یا 15 روزہ دعوی ٹریننگ کیمپ کے نام پر, جس میں دعوت اللہ کی اہمیت فضیلت ضرورت اس کے ثمرات وغیرہ کی باتیں زیادہ ہوتی ہیں, علمی تیاری کی باتیں بڑی ہی محدود ہوتی ہیں, محض ایک دعوی ٹریننگ کیمپ کے بعد ہم اور آپ میدان دعوت میں اتر جاتے ہیں. بہت سارے بھائی ایسے ہیں جن کی تیاری, ڈاکٹر ذاکر نائک کی دو تقریریں ہیں جو بہت زیادہ مشہور ہوئی, جو بہت زیادہ لوگوں کے درمیان عام ہوئی. ایک تو سملیرٹیز کے عنوان پر ہے کہ اسلام ہندوازم اور کرسچینٹی کے درمیان سملیرٹیز کیا ہیں, یعنی مماثل تعلیمات کیا ہیں, اس موضوع پر کمپیریٹو اسٹڈیز پر مبنی جو خطاب تھا وہ, اور دوسرا دا کانسیپٹ آف دا گاڈ ان دا میجر ریلیجنز, یعنی دنیا کے بڑے مذاہب میں خدا کا تصور کیا ہے, اس عنوان پر جو ان کا خطاب ہے. معاف کیجئے, بہت سارے بھائی محض ان دو تقریروں میں دیے گئے ریفرنسز, چاہے ان کا تعلق قرآنی آیات وغیرہ سے ہو یا دیگر مذہبی کتابیں جن کو بعض لوگ آسمانی کتابیں بھی کہتے ہیں, جو مذہبی کتابیں دیگر مذاہب کی ہیں, ان کو لے کر لوگ میدان میں اتر آتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا ہم اور آپ کو میدان میں, جس میدان میں ہم اور آپ قدم رکھنے جا رہے ہیں, اس میدان میں اتنی تیاری ہم اور آپ کے لیے کافی ہے؟ کیا اتنی معلومات ہم اور آپ کے لیے کافی ہیں؟ میں بتانا چاہوں گا کہ یہ مسئلہ اس سے پہلے بھی جب اہل علم کے سامنے رکھا گیا تو بہت سارے اہل علم نے مسئلے کی نزاکت کو محسوس کیا. وہیں بعض اہل علم نے اسے یوں تصور کیا جیسے دعوت کا کام کرنے والے بھائیوں کی راہ میں کسی قسم کی رکاوٹ کی بات کی جا رہی ہے. نہیں, یہ رکاوٹ نہیں ہے, آپ اسے رکاوٹ ہرگز نہ تصور کریں. یہ معاملہ خالصتاً اللہ کی بندگی کا معاملہ ہے, اور بندگی سنت کے مطابقت اور موافقت کے ساتھ کی جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني, کہ میں اور میرے متبعین بصیرت کے ساتھ یہ دعوت الى اللہ کا کام انجام دیتے ہیں. یہ بصیرت کیا ہے؟ یہ بصیرت کیا ہے؟ آپ تفسیر ابن کثیر پڑھ کر دیکھیں. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ آپ جن باتوں کی تبلیغ کرنے جاتے ہیں, جن باتوں کو پیش کرتے ہیں ایک دائی کی حیثیت سے, ان باتوں کی برہان شرعی عقلی, آپ کے پاس اس کے شرعی دلائل ہونے چاہیے, آپ کے پاس اس کے عقلی دلائل ہونے چاہیے. اور ابن کثیر نے شرعی کو عقلی پر مقدم لکھا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ جو مسئلہ آپ سمجھانے جا رہے ہیں اس کے شرعی دلائل کیا, قرآن میں کیا باتیں اس تعلق سے آئی ہیں, حدیث میں اس میں کیا باتیں اس تعلق سے آئی ہیں, یہ باتیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے جو بات آپ سمجھانے جا رہے ہیں. اور ویسے ہی عقلی دلائل جو قرآنی حقائق
احادیث کی بیان کردہ حقائق کی تائید میں ملتے ہوں. علم کے ذریعے دلائل کے ذریعے آپ کی دعوت مزین ہونی چاہیے. خیر سے آپ دعوت پیش کرتے وقت پورے دلائل پیش نہ کریں, لیکن آپ کے پاس وہ دلائل مستحضر رہنے چاہیے کہ جن کی بنیاد پر آپ یہ بات مدعو کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہ تیاری ہونی چاہیے. امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ یہاں علی بصیرت انا ومن اتبعنی سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ہیں. اور پھر صحابہ کیسے تھے, صحابہ کی بصیرت کیسی تھی, اس کا تذکرہ کرتے ہوئے حضرت ابن عباس کا یہ قول نقل کیا, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول نقل کیا. دونوں قول آپ بغور پڑھ کر دیکھیں تفسیر بغوی میں جا کر, آپ کو پتہ چلے گا کہ امام بغوی نے نقل کیا ہے کہ حضرت ابن عباس نے صحابہ کو اس کا مصداق قرار دیا اور کہا اس کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ وہ معدن العلم تھے, علم کا منبع تھے, علم کی کان تھے, وہ یہاں سے علم نکلتا تھا, ابلتا تھا, وہ علم کے پیکر تھے. یہی بات حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی, اعمقها علما, صحابہ سب سے زیادہ گہرا علم رکھنے والے تھے. یہ وہ متبعین ہیں جو بصیرت کے ساتھ دعوت کرتے ہیں, دعوت دیتے ہیں. اور بصیرت سے مراد محض سمجھ بوجھ نہیں, محض سمجھ بوجھ نہیں, وہ جو شرعی دلائل پر پہلے جس کا دار و مدار ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ عقل جو نقل کے تابع ہوتی ہے, وہ سمجھ بوجھ جو شرعی دلائل پر مبنی ہوتی ہے, ایسی بصیرت کے ساتھ دعوت اللہ کا کام کیا جانا چاہیے. عزیزین گرامی, میں بتانا چاہوں گا بعض اہل علم نے اس موضوع پہ گفتگو کرتے ہوئے ایک بڑی اہم بات اور واقعی بڑا اہم نقطہ پیش کیا, لیکن اس نقطے کو بھی صحیح سے سمجھنے کی ہم اور آپ کو ضرورت ہے. وہ کیا ہے؟ جب یہ بات آئی کہ دائی کے اندر علم ہونا چاہیے, علم والوں کو دعوت اللہ کا کام کرنا چاہیے, تو بعض اہل علم نے یہ نقطہ, اہل علم کی طرف سے یہ نقطہ آیا کہ ہر مسلمان علم والا ہوتا ہے یہ کافر کے مقابلے میں, اس لیے کہ کافر اللہ کی معرفت سے محروم ہے, مومن اللہ تعالیٰ کی معرفت رکھتا ہے. کافر رسالت سے ناواقف ہے, رسول سے ناواقف ہے, مومن رسالت اور رسول سے واقف ہے. کافر آخرت سے ناواقف ہے, مومن آخرت سے واقف ہے. یہ بہت صحیح بات, یہ بات بالکل صحیح ہے. اگر موازنہ یہ کیا جائے کہ ایک مدعو جو کافر ہے اس کے مقابلے میں اگر مسلمان کی بات کی جائے, وہ مسلمان جو اپنے دین کی سی بنیادی باتیں جانتا ہے, تو یقیناً اس کے مقابلے میں یہ علم والا ہوا, اس کے پاس علم کی بنیاد ہے. وہ لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہو, چاہے سن کر اس نے پہچانا ہو, اللہ کی معرفت, نبی کی معرفت اور دین کی معرفت, بنیادی جو جذبہ ہے, بنیادی جو مسئلہ ہے, اتنا علم اس کے پاس. یہ صحیح بات ہے بالکل. لیکن جو سوال سمجھنے کا ہے وہ یہ کہ ایک داعی کے لیے علم کا اتنا سرمایہ کافی ہے جو ایک عام مسلمان کے پاس ہوتا ہے؟ یہ دعوت کی ابتدا کرنے کے لیے آپ کے پاس کافی ہوگی, آپ اپنی دعوت, اپنی گفتگو کا آغاز کر سکتے ہیں. آپ اس کو اتنا بتا سکتے ہیں کہ تم اگر غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو, یہ شرک ہے, ہمیں اور تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے توحید کا حکم ہے, یہ بات آپ شروع کر سکتے ہیں. لیکن ساری زندگی کیا یہی ہمارا علمی سرمایہ ہوگا؟ کیا ہم یہ کہہ کر کہ ہر مسلمان یہ کافر کے مقابلے میں بنیاد علم رکھنے والا ہے, ساری زندگی اسی علم کے سہارے چلتے رہو, یہ سرٹیفکیٹ ہم دے دیں گے لوگوں کو؟ اس مسئلے کو پوری نزاکت کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے. اور نزاکت اس میں یہ ہے کہ آدمی اگر اس میدان میں آنا چاہتا ہے, اہلا و سہلا, خوش آمدید. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین میں آپ دیکھیں گے کہ صحابہ علم حاصل کر کے کتنے بڑے کارنامے انجام دینے والے ہوئے, آپ کا ابتدا کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے اپنے آپ کو اس میدان کے لیے وقف کر لیا, اپنے آپ کو زندگی کی مصروفیات میں اپنی یہ شامل کر لیا ہے کہ صبح و شام آپ ایک داعی کی حیثیت سے, ایک مبلغ کی حیثیت سے تبلیغ اسلام کا فریضہ انجام دینا چاہتے ہیں, تب پھر آپ کے اندر وہ بنیادی علم جو ایک مسلمان کی بنیادی معلومات کہلاتی ہیں, اتنا علم آپ کے لیے کافی نہیں ہے, آپ کے لیے یہ علم پورا نہیں ہے, آپ کو اس کے بعد علمی تیاری جاری رکھنی پڑے گی. آپ بسم اللہ کر چکے ہیں, لیکن بسم اللہ پر ہی اختتام نہیں ہو سکتا, بسم اللہ سے ہونے والی شروعات بڑے لمبے سفر کا تقاضا کرتی ہے. یہ علمی تیاری میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہونی چاہیے. بدقسمتی سے ہمارے اور آپ کے سماج کی سچائی کہ دعوت اللہ کے موضوع پہ کام کرنے والے ہمارے اپنے بہت سارے احباب اس میدان میں بڑی کوتاہی کا شکار نظر آتے ہیں.
یہ آپ سے شکایت کیوں کی جا رہی ہے؟ اس لیے کی جا رہی ہے کہ بغیر علم کے یا ناقص علم کے یا جو ہے دلائل والے علم کے بغیر آپ دعوت اللہ کا کام کریں گے آپ دعوت کا نقصان کر بیٹھیں گے، اللہ نہ کرے. بسا اوقات آپ اپنا نقصان کر بیٹھیں گے، اللہ نہ کرے. بسا اوقات آپ دین کا نقصان کر بیٹھیں گے، اللہ نہ کرے. میں آپ کے سامنے مثالیں دے سکتا ہوں. ہندوستان کے ایک معروف داعی نے جن کے پاس علمی سرمایہ کم تھا، معلومات کم تھی دین کی بنیادی معلومات کے معاملے میں، وہ جو مسلمان والی معلومات وہ تو تھیں بلکہ اس سے آگے تھیں، لیکن دین کا گہرا علم نہیں تھا، تو کھڑے ہوئے اسٹیج سے انہوں نے یہ بات کہی تھی. میں یہ بتا سکتا ہوں، میں ایسی ہزار چیزیں بتلا سکتا ہوں جو اللہ تعالیٰ نہیں کر سکتا. یہ جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ اصل میں ان کے دماغ میں ایک شبہ بیٹھ گیا، کیا اللہ تعالیٰ اپنے ہی جیسے خدا کو پیدا کرنے پہ قادر ہے؟ یہ ایک سوال ہے. ان کے دماغ میں یہ شبہ بیٹھ گیا اور انہوں نے وہیں سے یہ طے کر لیا کہ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو اللہ نہیں کر سکتا. ڈنکے کی چوٹ پر انہوں نے، حالانکہ لوگوں کے اندر بڑا نام ہے، بڑی پہچان، لیکن یہ کہا اللہ میں ایسی ہزار چیزیں بتا سکتا ہوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں کر سکتا. جبکہ اگر انہوں نے یہ علم اہل علم کے ساتھ بیٹھ کر حاصل کیا ہوتا، یہ مسئلہ معتزلہ کے زمانے ہی میں حل کر دیا گیا، معتزلہ کی طرف سے یہ شبہ پیدا کیا گیا تھا اور اس کا جواب اہل علم نے بڑے ہی معقول انداز میں، مدلل انداز میں دیا تھا، اور اس کی بنیاد پر یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ یا خدا ایسی ہزار چیزیں میں بتا سکتا ہوں جو نہیں کر سکتا، سراسر غلط جملہ ہے، حتیٰ کہ خود آدمی کے دین و ایمان پہ سوال کھڑا کرنے والا جملہ ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب کما حق ہو تیاری کے بغیر آدمی مدعو کے سامنے چلا جاتا ہے تو تب یہ ہوتا ہے. آپ سے مدعو بہت سارے سوالات کرتا ہے یا آپ اپنی طرف سے بہت ساری باتیں ان کو سمجھاتے ہیں، تو ہوتا کیا ہے، خود آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کے جواب کتنے صحیح ہیں کتنے غلط ہیں. میں آپ کو بتاؤں، ہمارے اپنے واقف کار بھائیوں میں سے ایک دائی بھائی کی میں بات کر رہا ہوں، انہوں نے وہ اپنے آپ کو میدان دعوت سے جوڑے ہوئے ہیں. وہ ایک مرتبہ آئے، خوشی خوشی آ کر انہوں نے ہمارے سامنے بڑی تفصیل رکھی، کہا کہ میں دعوت اللہ کے میدان میں گیا. تو سامنے والے نے ایک اعتراض کیا اور میں نے اس کا بڑا جواب دیا. سوال کیا تھا، اعتراض کیا تھا؟ اس کا اعتراض یہ تھا، کہا سامنے والے کا اعتراض یہ تھا کہ بھائی دیکھو، تم اسلام کی طرف بلا رہے ہو، میں ہندوازم پہ ہوں، کوئی کرسچینٹی پہ ہے، یہ سارے کے سارے الگ الگ راستے ہیں جو بالآخر جا کر ایک ہی سمندر کے اندر گرتی ہیں. یہ ندیاں ہیں، ساری ندیاں ایک ہی سمندر میں جا کر گرتی ہیں، یا مختلف راستے ہیں جن کی منزل ایک ہی ہے. اب وہ آدمی کہنا کیا چاہتا ہے؟ وہ کہنا یہ چاہتا ہے کہ بھئی تم تمہارے مذہب پر رہو، میں اپنے مذہب پہ رہوں گا، میں بھی کامیاب ہو جاؤں گا، تم بھی کامیاب ہو جاؤ گے. اس موقع پر ایک داعی کی حیثیت سے آپ کی اگر علمی، آپ کی نظر گہرے علم پر ہوگی تو آپ یہ مسئلہ اچھی طرح سے جانتے ہیں، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک دین، قابل قبول دین اللہ کے پاس صرف اسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من، اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قبول کرے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. یہ بات آپ جانتے ہیں. آپ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ یہ جملے کہنے والے دراصل وہ لوگ ہیں جن کی نظر میں وحدت ادیان کا عقیدہ ہے. جو وحدت ادیان کے عقیدے کے قائل ہیں وہ یہ مانتے ہیں کہ یہ بھی دین ہے، وہ بھی دین ہے، سب راستے بالآخر منزل ایک ہی منزل تک پہنچانے والے ہیں. اب اس داعی کا کام کیا تھا؟ اس کے سامنے یہ بات بنتی تھی کہ وہ دو ٹوک انداز میں یہ موقف رکھے کہ سارے ادیان منسوخ ہو چکے ہیں، اب کوئی راستہ نجات کا راستہ نہیں ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، دو کے علاوہ صرف ایک ہی راستہ، سیدھا راستہ، بس اسی پہ آؤ گے تو نجات ملے گی. لیکن جب یہ گہری باتیں، یہ جزئیات تفصیلی طور پر پڑھا نہ ہو آدمی، تو وہی جواب دیتا ہے جو انہوں نے دیا. انہوں نے آگے بڑھ کر جواب یہ دیا، کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، بات تمہاری صحیح ہے، میں بھی مانتا ہوں سب راستے منزل تک پہنچاتے ہیں، لیکن یہ راستہ سب سے سیدھا ہے اور سب سے آسان ہے اور سب سے جلدی تمہیں منزل تک پہنچائے گا. کہا میں نے یہ جواب دیا اور وہ آدمی خاموش ہو گیا. سبحان اللہ، اگر وہ آدمی پلٹ کر کہہ دیتا نہیں نہیں مجھے جلدی نہیں ہے، کوئی جانے کی جلدی نہیں ہے، مجھے جو ہے لمبے راستے سے ہی صحیح پہنچنے کے لیے میں تیار ہوں، اس لیے
कि तुम्हारे रास्ते पे आने पे मुझे घर छोड़ना पड़ेगा, खानदान कबीले से छोड़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें छोड़नी पड़ेगी, मैं उतनी कुर्बानी नहीं दे सकता, जरा लंबे रास्ते से ही से पहुंच जाऊंगा, तो आपके पास जवाब क्या होता? आपने अल्लाह ताला की तरफ से उस बंदे पे हुज्जत कहां कायम की कि इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। हाजीने गिरामी, पूरी तैयारी ना हो, आदमी अपना नुकसान करता है, दीन का नुकसान करता है, उस दावत का नुकसान करता है जो आदमी जिसका मुबल्लिग बनकर आया है। मैं इस सारी गुफ्तगू की रोशनी में जो बुनियादी पैगाम आपको देना चाहता हूं वो ये कि आप जो काम मुंतखब कर रहे हैं अजीम तरीन काम है इस वक्त दुनिया के अंदर, गैर मामूली जो कारनामे हो सकते हैं जो कोई आम आदमी भी अंजाम देने की कोशिश कर सकता है, जिस राह पे चल सकता है, उनमें से एक काम दावत इल्लाह का काम है। लेकिन इस अजीम काम के तकाजे बड़े अजीम हैं, और उन अजीम तकाजों में से बुनियादी तकाजा यह है कि आपके पास इल्म होना चाहिए, गहरा इल्म होना चाहिए, दलाइल के साथ इल्म होना चाहिए। जाहिर बात है पहले ही दिन आपके पास पूरा इल्म नहीं हो सकता, तो आप क्या करेंगे? जितनी बातें मालूम है उतनी ही बातें बताएं आप, लेकिन सारी जिंदगी उतनी ही इल्म पे आप गुजारा ना करें, आप अपनी इल्मी तरक्की की फिक्र करें। और इल्मी तरक्की कैसे होती है? आपको अहले इल्म के सामने बैठकर इल्म हासिल करना चाहिए। दावत इल्लाह के मौजू पर जितने प्रोग्राम किए जाते हैं, इन प्रोग्रामों में जहां दावत की अहमियत, फजीलत, मदऊ वगैरह बहुत सारी बातें बताई जाती हैं, वहां ये इल्मी तैयारी का जो सिलसिला ये भी बराबर जारी रखना चाहिए। और इसमें आपको क्या क्या चीजें पढ़नी चाहिए, मैं बड़ी मुख्तसर सी फहरिस्त सिर्फ आपके सामने गिनाता हूं। क्यों? इसलिए कि अगर एक एक की तफसील में अगर जाएंगे तो कई दुरूस का तकाजा करती है, करता है मौजू कि कई दुरूस में जाकर उसको मुकम्मल किया जाए। लेकिन मैं आपको बुनियादी तौर पे बता देता हूं, एक वो मालूमात जो एक मुसलमान के पास एक मुसलमान की हैसियत से है, बुनियादी मालूमात, अल्लाह की मारिफत, नबी की मारिफत, दीन की मारिफत, जो बुनियादी मालूमात हैं, ये बुनियादी तालीम है, बुनियादी इल्म है आपके पास, इनके दलाइल सबसे पहले आपको मालूम होनी चाहिए। अल्लाह की मारिफत, नबी की मारिफत और आपके दीन की मारिफत का जो मसला है, इस मसले को मुदल्लल आप करें, दलाइल क्या है इनको याद करें आप। इसके बाद अगले मरहले में आपको करना क्या चाहिए, ईमान के जो छह अरकान हैं, ईमान के जो छह अरकान, ईमान बिल्लाह, मलाइका, कुतुब, रुसुल, अल्यौमिल आखिर, अल-क़दर खैरी व शर्री, इनका माना व मफहूम अच्छी तरीके से आपको मालूम होना चाहिए एक दाई की हैसियत से। ईमान बिल्लाह में क्या क्या बातें आती हैं, ईमान बिल मलाइका में क्या बातें आती हैं, ईमान बिल कुतुब में क्या बातें आती हैं, ईमान बिल रसूल में क्या बातें आती हैं, ईमान बिल यौमिल आखिर में क्या बातें आती हैं, और ईमान बिल कदर में क्या बातें आती हैं। एक दाई को इन सब बातों से वाकिफ होना चाहिए। आप याद रखें, मदो आपसे वही सवालात करेगा जो इन्हीं से जुड़े हुए होंगे। और ये बात छह, ये जो बातें इनको जानने के साथ साथ एक दाई की हैसियत से आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि इन छह बातों का आपस में क्या रब्त है, आपस में एक दूसरे से क्या रब्त है, क्या ताल्लुक है, यह आपको मालूम होना चाहिए। यानी तौहीद ईमान बिल्लाह से ईमान बिल रिसाला का क्या ताल्लुक है, ईमान बिल मलाइका का ईमान बिल्लाह से क्या ताल्लुक। आप तौहीद आखिरत तो जानते हैं, लेकिन ईमान बिल कदर का ईमान बिल्लाह से क्या ताल्लुक। दावत इल्लाह के मैदान में आपको इन मसाइल से कहां मदद मिलती है, यह आपको आना चाहिए। इतना ही नहीं, खुद ईमान बिल्लाह के अंदर अगर हम बात करें, तौहीद उलूहियत है, तौहीद रुबूबियत है, तौहीद अस्मा व सिफात है, ये तीनों को अलग अलग अच्छी तरीके से समझना चाहिए। फिर उसके बाद दावत में इन तीनों का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, मैं मुख्तसर कह दूं तो आपके सामने, तौहीद उलूहियत आपका मकसद होना चाहिए, तौहीद रुबूबियत आपकी दलील होनी चाहिए, और तौहीद अस्मा व सिफात अल्लाह तबारक व तआला के तआरुफ का जरिया होना चाहिए। मैं तफसील में जा नहीं सकता, बहुत सारे दुआत को देखा है वो अल्लाह तबारक व तआला का तआरुफ करवाते हुए अल्लाह के अस्माए हुस्ना का, अल्लाह ताला की पाकीज़ा सिफात का सहारा नहीं लेते। अहले सुन्नत और अहले बिदअत के दरमियान एक फर्क है। अहले सुन्नत के पास अस्मा व सिफात के बाब में एक बुनियादी मसला यह है कि अल्लाह ताला का तआरुफ अल्लाह के पाकीज़ा नाम और सिफात के जरिए किया जाता है, और अहले बिदअत के पास यह है कि अल्लाह ताला का सिक्का तआरुफ मनफी कलीमात के जरिए करवाया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर, वो दरख्त नहीं, वो झा, वो जो है कोई पत्थर नहीं है, वो कोई हवा नहीं है, वो कोई रोशनी, किसी लाइट की रोशनी नहीं है, वो जमीन नहीं है, वो हवा नहीं है, वो पानी नहीं है, इस अंदाज में तआरुफ करवाना ये
یہ جو مسئلہ ہے یہ مسئلہ اہل بدعت کا طریقہ ہے، لیکن کتنے دعات کو دیکھا ہے وہ اپنی تقریروں میں دھڑلے سے یہی نفی کا طریقہ اپناتے ہیں، اسماء و صفات کی باتیں یہ ساری. آپ سوچتے ہوں گے کہ ہمیں دعوت میں اسماء و صفات کی کہاں ضرورت پیش آئے گی، میں آپ کو بتاؤں دعات کے اندر ایک معروف جملہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا تعارف کرواتے ہوئے کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نرانکار ہے. آکار کا مطلب کیا لینا چاہتے ہیں؟ اگر وہ آدمی یہ کہنا چاہتا ہے کہ انسانوں جیسی شکل و صورت نہیں ہے تو یقیناً لیس کمثلہ شیء، لیکن اگر کوئی آدمی نراکار کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی وجود ہی نہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات ہی نہیں، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی صفات کی کلی نفی ہو جاتی. ایک ایسا جملہ جس کے اندر غلطی کا پورا امکان ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کروایا، اپنے نام بتائے، اپنی ذات اپنی صفات کا تذکرہ کیا، اس کا تذکرہ چھوڑ کر نراکار کے الفاظ میں آپ تعارف کروائیں گے، آپ اللہ تعالیٰ کا صحیح تعارف نہیں دے پائیں گے. میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، میں جو بات آپ کو بتا رہا ہوں توحید الوہیت ربوبیت اسماء و صفات، ان کو پڑھ کر ان کو دعوت میں برتنے کا سلیقہ آنا چاہیے. دوسری بات، دعوت اللہ کے میدان میں علمی تیاری کے لیے ان چھ باتوں سے آگے بڑھ کر آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اصل ایمان کیا ہے، کمال ایمان کیا ہے، کمال واجب کمال مستحب کیا ہے. آپ سوچتے ہوں گے تو زندگی میں پہلی بار ہم سن رہے ہیں اصل ایمان کیا ہے، کمال واجب کیا ہے، کمال مستحب ہے. اصل ایمان پر آدمی کو ہمیشہ کی جہنم سے نجات ملتی ہے، کمال واجب پر آدمی کلی طور پر جہنم سے بچا لیا جاتا ہے، وہ جائے گا ہی نہیں اگر کمال واجب اصل ایمان کے ساتھ ہے، اور کمال مستحب سے آدمی کو جنت میں درجات بلند ہوتے ہیں. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے، اس لیے کہ آپ ایک مبلغ کی حیثیت سے اس کے سامنے جنت اور جہنم کا فرق، جنت میں لے جانے والے اعمال، جہنم سے روکنے والے اعمال آپ بتا رہے ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہ کون سی باتیں جو اصل ایمان میں آتی ہیں، کون سی باتیں جو کمال واجب میں آتی ہیں، کون سی باتیں کمال مستحب میں آتی ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے، آپ کو یہ باتیں معلوم ہونی چاہیے کہ کن باتوں سے آدمی دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے اور کن باتوں کے سے وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے. یہ باتیں آپ کو ایمان اور کفر کے فرق آپ کو واضح طور پر معلوم ہونا چاہیے. آپ ایک داعی کی حیثیت سے آپ کو اس کے ساتھ ساتھ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تفصیلی مطالعہ کرنا چاہیے، اور ہو سکے تو کسی مستند عالم دین کے سامنے بیٹھ کر درس سیرت دعوت اللہ کے تناظر میں مسلسل آپ کو لینا چاہیے. آپ کو دعوت اللہ کے تناظر میں قرآنی آیات دو قسم کی، ایک تو وہ جو انبیاء اور ان کے اقوام کے درمیان کے معاملات بیان کرتی ہیں، اور دوسری ان سے ہٹ کر دعوت اللہ کے مفہوم اور موضوع سے متعلق عام ہیں، ان کی تفسیر. یہ دونوں قسم کی آیتوں کی تفسیر سلف صالحین کی تفسیروں کی روشنی میں آپ کے علم میں ہونی چاہیے، تبھی آپ کی دعوت علم والی دعوت ہوگی، علم پر مبنی دعوت ہوگی، اور صحیح منہج پر قائم دعوت آپ کی ہوگی. میرے پاس وقت زیادہ نہیں، میں صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں صرف شرعی مواد کے اندر یہ، ان کے ساتھ ساتھ ایک داعی کو احکام اسلام کی جو حکمتیں ہوتی ہیں اور ان کے اندر جو مصلحتیں ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے جو محاسن ہوتے ہیں. اب یہ حکمت کیا ہے، محاسن کیا ہیں، یہ ساری باتیں جاننا جو ہے پھر آپ کی ایک ذمہ داری بنتی ہے. تفصیل کا وقت نہیں کہ یہ ساری باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں کہ احکام کی حکمت یا علت، اور پھر اس کے ساتھ اس میں پائی جانے والی مصلحتیں، اور محاسن اسلام کا تفصیلی تعارف کرواؤ، لیکن احکام کے اندر یہ بات آپ کے اندر ہونی چاہیے، آپ یہ بات یاد رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ مدعو کی معرفت، اور مدعو کا جو مذہب ہے اس کا جو دین ہے، مدعو کا جو مذہب ہے جو اس کا دین ہے، اس کی معرفت بھی آپ کے اندر ہونی چاہیے، اس لیے کہ مدعو کو اگر آپ نہیں پہچانیں گے بسا اوقات دعوت اس کے لیے مشکل بنا دیں گے. ایک لفظ میں آپ کو میں مختصر بتا دیتا ہوں، آپ دیکھیے بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ معلومات ہمارے پاس بہت ساری ہیں، لیکن ڈاکٹر جس طرح اپنے پاس کی دوائیں اٹھا کر ہر مریض کو ایک ساتھ نہیں دیتا، پہلے تشخیص کرتا ہے کہ کس مریض کا کیا مرض ہے، اس کے مرض کے مطابق دوا تجویز کرتا ہے. آپ کو مدعو کی پرکھ آنی چاہیے، اور مدعو کی پرکھ آنے کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے. دیکھیے علمی تیاری کا فائدہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، مدعو کی پرکھ آپ کو آ جائے گی، دو چار سال آپ میدان میں کام کریں گے مدعو کے ذہن کو آپ سمجھنے لگیں گے، لیکن اس کا علاج شریعت میں کیا دیا گیا، آپ کے ذہن سے نہیں. آج ہوتا کیا ہے، مدعو کو پہچان کر ہم اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ جواب دے کر نکال لے جاتے ہیں، یہ کام نہیں ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس شبہ کا جواب قرآن و سنت میں کیا ہے، یہ اس اشکال کے سلسلے میں قرآن و سنت کی تعلیمات کیا ہیں، وہ تعلیمات آپ اس کو پہنچا سکیں. میں
بات کو طویل کرنا نہیں چاہتا، بنیادی پیغام آج آپ کو یہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ دعوت اللہ کے میدان میں علمی تیاری ہونی چاہیے، اور کیسی ہونی چاہیے؟ میں نے جیسے کہا ابتدائی مسلمان کے طور پر آپ کے پاس نبی اللہ کی، نبی کی، دین کی معرفت کا جو کی جو بنیاد ہے وہ بسم اللہ کرنے کے لیے آپ کے پاس ہے، لیکن اس سے آگے بڑھ کر اگر آپ دعوت اللہ کے ایک میدان میں مستقل لگنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو بہت کچھ سیکھنے پڑھنے کی ضرورت ہے، جو مرحلہ وار آپ کو سیکھتے رہنا چاہیے۔ میں یہ بات آپ حضرات کے سامنے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس سلسلے میں یہ اطلاع مل رہی ہے کہ اس سلسلے میں کچھ ترتیبات ہو رہی ہیں، جس میں واقعی معنوں میں شوق رکھنے والے لوگوں کے لیے اس قسم کی تفصیلی تعلیم کا بھی انتظام کیا جانے والا ہے۔ اگر آئندہ کبھی اس قسم کا کوئی پروگرام آپ کو ملتا ہے جس میں آپ کی علمی عملی تیاری کروائی جا سکتی ہے تو پھر آپ دلچسپی کے ساتھ شرک کریں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ علم سے ایسے جو ہے دعوت کو جدا کیا گیا ہے کہ آج ایک تصور ہی یہ بن گیا ہے کہ علماء دعوت کا کام نہیں کرتے، اور دوسری طرف دعوت کا کام کرنے کے لیے کوئی بہت زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہے، آپ جو چھوٹی چھوٹی معلومات جانتے ہیں وہ کافی ہیں۔ دونوں بنیادیں غلط، دونوں بنیادیں غلط ہیں۔ آپ اپنے آپ کو ان دونوں غلطیوں سے پاک رکھ کر سلف صالحین کے منہج پر چلتے ہوئے علم کے ساتھ، بصیرت کے ساتھ دعوت اللہ کا کام انجام دینے کی کوشش کریں، اور بصیرت کی اساس سلف صالحین کے منہج میں علم صحیح پر ہے۔ صحیح علم بصیرت کی اساس ہے، وہ عقلی دلائل جو صحیح علم پر مبنی نہ ہو، خالص عقل پر مبنی ہو، اہل سنت والجماعت کی نظر میں یہ سلف صالحین کے منہج کے مطابق نہیں ہے۔ دعوت اللہ کے عظیم کام کو انجام دینے کے لیے بڑی عظیم محنت اور قربانی مجھ کو اور آپ کو کرنی چاہیے۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام سامعین کو، جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں ان پر کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے آپ کو میدان کے مطابق تیاری کر کے میدان میں اتر کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔